अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक। आज के इस वीलॉग में आपको खुश आमदीद कहना चाहूँगी। नाजरीन, अरबों रुपए की जायदाद, तीन तीन शादियाँ और अब वसीयत को तब्दील करने का ये खेल है। करिश्मा कपूर के साबिक शौहर संजय कपूर की मौत के बाद इस वक्त एक ऐसी जंग छिड़ चुकी है जिसने दिल्ली हाई कोर्ट से लेकर पूरे के पूरे इंडिया को इस वक्त हिला कर रख दिया है। ये कहा जा रहा है, ये दावा किया जा रहा है करिश्मा कपूर की जानिब से और संजय कपूर की वालदा की जानिब से कि संजय कपूर की वसीयत में तब्दीली की गई है और ये तब्दीली किसी और ने नहीं की, उनकी तीसरी बीवी ने की है। साथ ही साथ करिश्मा कपूर ने जायदाद को लेकर, संजय कपूर की जायदाद को लेकर बहुत बड़ा दावा भी कर दिया है। तमाम हकाइक आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, लेकिन इससे पहले इस कहानी का पस मंज़र थोड़ा सा आपके साथ शेयर करूँगी। संजय कपूर भारत के बहुत बड़े बिजनेसमैन थे और इनकी कंपनी है सोना कॉमस्टार, इसके ये फाउंडर भी थे, इसके ये चेयरमैन भी थे। 1965 में ये पैदा हुए। इन्होंने अपनी तालीम लंदन से भी हासिल की और दिल्ली से भी हासिल की और बिजनेस के साथ साथ इनका जो लाइफस्टाइल था ये बहुत ज़्यादा ग्लैमरस था। इनकी पहली शादी थी नंदिता महातनी से, मगर ये रिश्ता जो था वो ज़्यादा देर तक कायम नहीं रह सका और इन्होंने दूसरी शादी यानी करिश्मा कपूर से जब इन्होंने शादी की, करिश्मा कपूर इनकी दूसरी अहलिया थी। 2003 में इन्होंने करिश्मा कपूर से शादी की और उस वक्त, उस ज़माने में इस शादी को एक फ़िल्मी शादी जो था वो कहा जाता था। करिश्मा कपूर और संजय कपूर की शादी के बाद सब कुछ जो था वो बहुत ज़्यादा शानदार जो था वो दिखाई देता था, लेकिन जो अंदरूनी मामलात थे वो बहुत और तरह के थे। करिश्मा कपूर ने जब इनके आपस में मामलात ख़राब हुए, ये मामलात अदालतों तक गए, तो करिश्मा कपूर ने अदालत में संजय कपूर पर इल्ज़ाम लगाया कि संजय बहुत ज़्यादा नशा करते थे, बहुत ज़्यादा अल्कोहलिक थे, ड्रग्स का इस्तेमाल करते थे और इन पर माली दबाव डालते थे, यानी कि तुम कमाओ और तुम ही जो है वो घर चलाओ। वो खुद इतना कंट्रीब्यूट नहीं करते थे, हालांकि वो बहुत बड़े बिजनेसमैन थे और पैसों की उनकी कोई कमी नहीं थी। डोमेस्टिक वायलेंस का इल्ज़ाम भी करिश्मा कपूर ने संजय कपूर पर लगाया और संजय कपूर के ख़ानदान की जानिब से करिश्मा कपूर पर यह इल्ज़ाम लगाया जाने लगा कि करिश्मा कपूर ने सिर्फ़ और सिर्फ संजय कपूर की माल और इनके दौलत को देखते हुए, माल और दौलत को देखते हुए संजय कपूर से ये शादी की थी। लेकिन इस तलखी के दौरान, ये तल्ख जितना भी ये टाइम पीरियड रहा, इस दौरान इनके यहाँ दो बच्चों की पैदाइश हुई। एक बड़ी बेटी सुमेरा, जिसकी पैदाइश जो थी वो 2005 में हुई और 2010-11 में बेटा पैदा हुआ करिश्मा कपूर और संजय कपूर का, जिसका नाम कियान राज था। और दोनों ने एक तवील कानूनी जंग लड़ी अपनी डिवोर्स के लिए, जिसके बाद 2016 में ये दोनों अलहदा हो गए, दोनों के दरमियान डिवोर्स हो गई। 2017 में संजय कपूर ने मॉडल और बिजनेस वुमेन प्रिया सचदेव से जो थी इन्होंने शादी की। प्रिया इससे पहले एक शादी इनकी ऑलरेडी थी और इनके यहाँ एक बेटा भी था। और संजय और प्रिया ने शादी के बाद भी जो अपना ग्लैमरस लाइफस्टाइल था उसको अपनाए रखा। ये लोग बहुत ज़्यादा लंदन जाते थे, लंदन की जो रॉयल फैमिली है उसके साथ संजय कपूर के पर्सनल जो थे वो टर्म्स थे। न्यूयॉर्क जाते थे और जो दिल्ली का जो बहुत ज़्यादा आला हल्के आप कह लें, वो लंदन में भी हो जाएं, वो न्यूयॉर्क में भी हो जाएं, वो दिल्ली में भी हो जाएं, उन आला हलकों में इनका उठना बैठना था, इनकी दोस्तियां थी और पैसे की इनके पास कोई कमी नहीं थी। अच्छा, जून 2025 में संजय कपूर का इंतकाल हो जाता है। एज वी ऑल नो, ये पोलो खेल रहे थे, उस दौरान इनके गले के अंदर एक मधुमक्खी जो थी वो गई थी और वो इनकी मौत का सबब बनी। इनको फौरी तौर पर हार्ट अटैक हुआ और ये सरवाइव जो थे कार्डियक अरेस्ट को ना कर सके। रिपोर्ट्स के मुताबिक संजय कपूर की जायदाद की जो मालियत है वो 30,000 करोड़ भारतीय जो है वो बनती है। और मौत के फौरन बाद एक बहुत बड़ा जो सवाल था वो पैदा हो गया कि ये दौलत किसके हिस्से में जाएगी और कौन इसका हकदार और दावेदार जो होगा। जब इन संजय कपूर की मौत हुई उसमें देखा गया कि करिश्मा कपूर उनकी जो आखिरी रसूमात थी उसमें जाके शिरकत करती रही। करीना कपूर, सैफ अली खान, ये सब जो थे वो नज़र आए। संजय कपूर के बच्चे समेरा और जो कयान है, इन्होंने अब दिल्ली हाई कोर्ट से रुजू कर लिया है और ये इल्ज़ाम बच्चों की जानिब से संजय कपूर की जो तीसरी अहलियां हैं प्रिया, इन पर लगाया जा रहा है कि जो संजय कपूर की आखिरी वसीयत थी, विल थी,
اس میں جال سازی کی گئی، اس کو تبدیل کیا گیا اور وراثت سے سمیرا اور کیان کا جو ایک رائٹ تھا، جو ان کا حق ہے، اس کو باہر کر دیا گیا۔ کرشمہ کپور خود اس کیس میں فریق نہیں بنی، لیکن وہ اپنے بچوں کی ماں کے بطور پر بچوں کو گائیڈنس پرووائڈ کر رہی ہیں اور ان کے لیے یہ کیس جو ہیں وہ لڑ رہی ہیں۔ اب آتے ہیں کہ جو وصیت تھی یا جو سنجے کپور کی جو تیسری اہلیہ ہیں پریا، انہوں نے ایک خاندانی میٹنگ کا جو ڈرامہ رچایا تھا جس کو رپورٹ کیا جا رہا ہے۔ پریا نے 30 جولائی 2025 کو ایک فیملی میٹنگ رکھی تھی جس میں سنجے کی جو مبینہ وصیت تھی اس کو پیش کیا گیا، اور یہ وصیت جو تھی وہ 21 مارچ کی تاریخ کو تیار کی گئی تھی۔ بچوں نے دعویٰ کیا ہے کہ زندگی میں سنجے کپور یعنی ان کا باپ ہمیشہ کہتا تھا کہ تم لوگوں کا جو حق بنتا ہے وہ میں حق تم لوگوں کو لازمی دوں گا، مگر جو وصیت ہے اس میں سنجے کپور کی جائیداد میں کرشمہ کپور اور سنجے کپور کے دونوں بچوں کا جو حق ہے، جو ان کو شیئر ملنا چاہیے، اس کا ذکر نہیں ہے۔ بچوں نے عدالت سے وصیت کی جانچ اور جائیداد کی جو منتقلی ہے اس پر حکم امتناعی جاری کرنے کا جو ہے وہ اب مطالبہ کیا ہے۔ اچھا، اس سے پہلے اب یہ معاملات تو میں نے آپ کو بتا دیے، اب پریا کا جو موقف ہے اس پر آتے ہیں۔ پریا نے اپنے وکیل جو راجیو نیئر ہیں ان کے ذریعے کہا ہے کہ میں سنجے کی قانونی بیوی ہوں۔ کرشمہ تو پچھلے 15 سال سے سنجے کی زندگی سے غائب تھی، اور اب یہ اچانک جو تھی یہ واپس کیوں آ گئی؟ جب اس کی موت ہوئی تو اس میں شرکت کر کے یہ اچھا بننے کی کوشش کر رہی تھی، کیونکہ الٹیمیٹلی اس نے اپنے بچوں کے ذریعے جائیداد کو کلیم کرنا تھا۔ ساتھ ہی ساتھ پریا کا یہ کہنا ہے کہ یہ وصیت بالکل اصل ہے اور سنجے نے اپنی مرضی سے یہ فیصلہ جو ہے وہ کیا ہے۔ اس وصیت کو لے کر بہت زیادہ سوالات اس وقت بھارتی میڈیا میں اٹھائے جا رہے ہیں، کیونکہ سنجے کپور کی والدہ اور بہن بھی میدان میں آ چکے ہیں۔ سنجے کی والدہ رانی کپور بھی اب اس کیس میں اپنا حق مانگ رہی ہیں۔ رپورٹس کے مطابق رانی کپور نے الزام لگایا ہے کہ وصیت میں ان کے لیے کچھ بھی جو ہے وہ نہیں رکھا گیا، اور انہیں اپنے ہی بیٹے کے بعد جو چھت ہے یعنی ان کا گھر ہے اس کے لیے فکر لاحق ہو گئی ہے۔ سنجے کی بہن مندرا کپور ہیں، انہوں نے بھی کہا ہے کہ پریا نے سب کچھ جو ہے وہ اپنے قبضے میں کر لیا ہے، اور ان کی والدہ کے لیے یعنی سنجے کپور کی والدہ کے لیے اب ایک گھر بھی نہیں ہے جس میں وہ اپنی زندگی جو ہے باقی کی زندگی وہ گزار سکیں۔ رانی کپور چاہتی ہے کہ عدالت اثاثوں کی مکمل تفصیل سامنے لائے تاکہ خاندان کے سب افراد کو جو حقوق ملنے ہیں وہ واضح ہو جائیں۔ اب جو اثاثے ہیں سنجے کپور کے یا یہ جو دولت کی اصل تصویر ہے وہ آپ کو بتاتی چلوں۔ سونا کامسٹار ایک بہت بڑی آٹو موبائل ٹیکنالوجی کی ایک کمپنی ہے، اس کے شیئرز اور دیگر بزنسز میں سنجے کپور کی انویسٹمنٹ تھی۔ دہلی، ممبئی، لنڈن میں ان کی پرائم لوکیشنز پر بہت زیادہ پراپرٹیز ہیں، قیمتی گاڑیاں، آرٹ ورکس اور متعدد بینک انویسٹمنٹس کے مالک تھے سنجے کپور۔ عدالت نے پریا کو حکم دیا ہے کہ وہ سب جو منقولہ اور غیر منقولہ اثاثے ہیں ان کی تفصیل 9 اکتوبر تک جو ہے وہ عدالت کے روبرو جو ہے وہ پیش کریں، جمع کروائیں۔ کرشمہ اور سنجے کے ماضی کے الزامات اب بھی عدالت کے ماحول پر جو ہے وہ اثر ڈال رہے ہیں۔ پریا اور رانی کپور کے درمیان بھی تلخیاں جو ہیں وہ بڑھ گئی ہیں، اور مندرا کپور جو ہیں وہ بار بار یعنی جو سنجے کپور کی بہن ہے وہ بار بار میڈیا پر پریا پر یہ الزام لگا رہی ہیں کہ انہوں نے ول میں تبدیلی کی ہے۔ یہی جو الزام ہے سنجے کپور اور کرشمہ کپور کے دونوں بچے بھی لگا رہے ہیں، اور یہ بھی سنجے کپور کی بہن کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ان کی ماں کے حق کو جو ہے وہ دبایا جا رہا ہے، اس کو ختم کیا جا رہا ہے۔ اب آئندہ کیا ہوگا؟ اگر عدالت وصیت کو ڈاؤٹ فل قرار دیتی ہے تو یہ کیس ایک بہت بڑے ٹرائل میں تبدیل ہو سکتا ہے۔ بچوں کے وکلاء وصیت کی فرانزک جانچ کا مطالبہ بھی کر سکتے ہیں، اور رانی کپور کا موقف بھی اب عدالت کے فیصلے پر اثر ڈال سکتا ہے۔ لیکن اب آنے والے وقت میں کیا ہوگا؟ 9 اکتوبر کو بہت سی چیزیں اگلی سماعت پر ریویل ہو جائیں گی، لیکن اس وقت یہ جو جنگ ہے اس وقت پورا بھارتی میڈیا جو ہے اس کو رپورٹ کر رہا ہے، اور کرشمہ کپور اپنے بچوں کے ذریعے اس کی دعوے دار جو ہیں وہ بن رہی ہیں۔ اور جو سنجے کپور کی تیسری اہلیہ ہے پریا، اس پر یہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ اس نے سنجے کپور کی ول میں وصیت میں تبدیلی کی ہے، اور بچوں کو اس کا جو کرشمہ کپور اور سنجے کپور کے بچے ہیں ان کو حق سے محروم کرنے کی کوشش کی ہے، اور ان کی ماں کو بھی حق سے محروم کرنے کی کوشش کی ہے۔ یہ تھی آج کے اس ویلاگ کی کہانی۔ آج کے اس ویلاگ سے اتنا، انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے۔ اللہ حافظ۔